अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। इंतहाई घटिया और शर्मसार वाकया बयान करने लगी हूँ बड़ी शर्मिंदगी के साथ। एक 15 साल की बहन अपने भाई के घर जाती है मिलने के लिए। ये भाई शादीशुदा है तो अपनी बीवी के साथ अलग घर में रहता है। बहन ने भाभी के साथ बाजार जाना था सामान की खरीदारी के लिए। दिन के टाइम दोनों बाजार गईं और जो सामान खरीदना था वो सामान खरीद कर वापस आईं। रात को भाई जैसे ही घर आया अपने काम से, आते सार बहन को बेधड़ाधड़ थप्पड़, मुक्का, ठुड्डा, धक्के घसीट रहे और फिर बहन के सर के सारे बाल उतार दिए और भाभी पास खड़े होके बनाती रही। अब मैं आपसे जो बात करने लगी हूँ, मुझे बहुत शर्म आ रही है कि मैं किस तरह से बताऊं आपको। वो बात यह है कि एक FIR जो इस केस के हवाले से दर्ज की गई है, उसमें ये बात दर्ज की गई है जो बताने जा रही हूँ। इस भाई ने अपनी बहन की ज़ेबा वीडियोस भी बनाई। तौबा मेरी, इस्तग़फ़ार। इस पूरे वाक़े में भाई इन्वॉल्व है, भाभी इन्वॉल्व है, 2 रिश्तेदार भी इन्वॉल्व हैं। पुलिस ने चारों को गिरफ्तार किया है, तफ्तीश मुकम्मल कर ली है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये 15 साल की बहन है, इस 15 साल की बहन ने कौन सी गलती कर ली थी जिस पर इसके साथ ये सलूक किया गया है। 2 रिश्तेदार जो और इन्वॉल्व हैं इस वकुआ में वो कौन है, ये तमाम डिटेल्स में आपको बताऊं कि वाकया है लाहौर का, इलाका है कोट लखपत और बैकग्राउंड इस केस का सारा मिलता है शाहदरा से। घर के सरबराह का नाम है दिलबर अली। इनके 2 बच्चे हैं, बड़ा एक बेटा है जिसका नाम है कासिम अली और इसके बाद एक बेटी है जिसका नाम है बकिया बतूल। बकिया बतूल 15 साल की है। कासिम शादीशुदा है। अब कासिम की जैसे ही शादी हुई, कासिम ने शाहदरा अपने वालिदैन का घर छोड़ा, कोट लखपत में किराए का मकान लिया और उस मकान में अपनी बीवी को लाया और वहां रहने लगा। बकिया हफ्ते में 1 दफा या कभी कभार तो 2 मरतबा लाजमी आती है भाई के घर, भाई से गपशप मारती है, मुलाकात करती है, मिलती जुलती है। भाभी के साथ भी बकिया की बहुत अच्छी दोस्ती है। बाजार जाना हो मिलकर बाजार भी जाती हैं, खाना शाना भी मिलके दोनों आपस में बनाते हैं। 16 नवंबर की सुबह भाभी कॉल करती है बकिया को, कहती है बकिया तुम आई नहीं इतने दिन से, चलो घर चक्कर तो लगाओ, बाजार चलना है, कुछ चीजें मैंने लेनी है तो हम इकट्ठे जाएंगे। कहती है अच्छा भाभी। उसके बाद बकिया अपने वालिद को कहती है कि ऐसे भाभी का फोन आया था, मुझे वहां जाना है। तो बाप कहता है चलो सही है हो आओ। बकिया पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जरिए से शाहदरा से कोट लखपत आती है भाई के घर और उसके बाद दोनों मिलकर बाजार चले जाती हैं। बाजार से जाके तमाम की तमाम जो खरीदारी भाभी ने करनी थी वो सारी की और दोनों थकी हारी घर आ गईं। अभी घर आके बैठी थी कि कुछ ही देर में, रात का टाइम है, भाई आया। जैसे भाई बाहर से आया, आते सार भाई ने अपनी बहन बकिया बतूल को बेधड़ाधड़ थप्पड़, मुक्का, ठुड्डा, धक्के, ये सब मैं आपको डिटेल से बता चुकी है आगाज में। इसमें भाभी ने पास खड़े होकर भी बनाई थी और बाल सारे के सारे उतार दिए गए। रात हुई तो बाप ने फोन किया और कॉल करके कहा कासिम ना तुम आए हो बहन को छोड़ने, ना बहन आई है, काफी टाइम हो गया, किधर है बकिया। आगे से कासिम कहता है अब्बा जी बकिया भाई के घर ही बैठी है, किसी गैर के घर थोड़ी बैठी है जो आप परेशान हो गए, मैं आज लेट आया हूँ, बहुत थका हुआ हूँ, कल आ जाएगी बकिया। बाप कहता है अच्छा चलो उसका ख्याल रखना, ओके। और फिर फोन बंद। अब कासिम ने जो जुल्म किया था उसका बाप को जरा नहीं बताया, जिक्र तक ना किया। अलबत्ता ये सब कुछ करने के बाद अपनी बहन को एक कमरे में बंद किया और फिर बीवी को लेकर अपने कमरे में जाके सो गया। रात पूरी गुजर गई। सुबह हुई तारीख 17 नवंबर। अब 17 नवंबर को बकिया उस कमरे से जैसे तैसे निकली और घर से भागने में कामयाब हो गई। दोनों ने जाकर देखा मियां बीवी ने कि बकिया क्या कर रही है, तो बकिया तो कमरे में थी नहीं। समझ गए कि बकिया भाग गई। अब बकिया जब घर पहुंची तो अपने वालिदैन को रो रो कर सारी बात तफसील से बताई, सर से चादर उतारी और सर दिखाया कि ये हाल किया भाई ने। तो माँ और बाप दोनों बेटी को लेकर भाई के घर आते हैं, यानी कासिम के घर आते हैं। जैसे ही कासिम के पास आते हैं, पहला सवाल कासिम से बाप ये करता है क्या किया है तुमने ये लड़की का हाल। आगे से कासिम ने कहा आपको इसके करतूत पता है कि इसके क्या करतूत हैं, क्या गुल खिलाती फिर रही है, गुलछड़े उड़ा रही है बाहर, उम्र देखो, हरकतें देखो। बाप कहता है कौन से गुलछड़े उड़ाए हैं बताओ। आगे से कहता है इसकी कुछ तस्वीर और कुछ हैं मेरे पास,
جس میں اس نے لڑکے کو پھنسایا ہوا ہے اور اس کے ساتھ یہ گپے مارتی ہے, ملاقاتیں کرتی ہے. شرم نہیں آتی اس کو عاشقی مشوقی کرتے ہوئے اس عمر میں؟ باپ کہتا ہے دکھاؤ مجھے تصویریں, دکھاؤ کون سی ہیں بھائی جو تم نے اس کی رکھی ہوئی ہیں, مجھے بھی پتا چلے. اب آگے سے بھائی کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے جو تصویریں اور ویڈیوز میرے پاس آئی ہیں اگر وہ وائرل ہو جائیں, کوئی دیکھ لے, مجھے بتائیں, لوگ میرے پہ تھو تھو نہیں کریں گے, لوگ مجھے کہیں گے بے غیرت آدمی ہے یہ, بے غیرت بھائی ہے, اس کی غیرت نہیں ہے. باپ کہتا ہے دکھاؤ, تقریر کر رہے ہو. آگے سے قاسم کیا کہتا ہے, قاسم کہتا ہے میں نے نہیں دکھانی کوئی ویڈیو آپ کو, میں نے اس کو سبق دینا تھا دے دیا, اب یہ باز نہیں آئے گی تو پھر میں اس سے آگے کی حرکت کروں گا اور پھر یہ دوبارہ ایسی کوئی حرکت کرنے کے قابل ہی نہیں رہے گی. باپ کہتا ہے بدماشی نہ کر, میں زندہ ہوں اور تم ٹھیکیدار بن رہے ہو, تم نے بدماشی کی ہے, جو اس نے کیا مجھے دکھاؤ, اگر تم مجھے دکھا بھی نہیں رہے تو تم جھوٹے ہو, میں ابھی تمہاری طبیعت ٹھیک کرواتا ہوں تھانے سے جا کے. آگے سے قاسم کہتا ہے ابا جی اگر آپ گئے تھانے تو میں وہ جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر لگا دوں گا, دینا پھر صفائیاں لوگوں کو. باپ کہتا ہے تم کس طرح کے بھائی ہو, اپنی بہن کو ذلیل کرنے پر لگے ہوئے ہو, لوگ غیروں کی بیٹی کو نہیں کرتے, تم اپنی بہن کو کر رہے ہو. کہتا بس پھر مجھ سے مزید سوال نہ کریں اس بات پر. آگے سے بھابھی کیا کہتی ہے ہم عزت بچا رہے ہیں, ذلیل نہیں کر رہے, آپ لوگ بات کو سمجھ کیوں نہیں رہے ہیں, اس کو بتائیں اس نے غلط کیا ہے, ہم تو عزت بچا رہے ہیں اسی لیے تو اس کو سمجھایا اور اسی لیے تو اس کو سزا دی ہے. خیر یہ بحث و مباحثہ والدین بکیا کو لے کر واپس شاہدرہ ٹاؤن آ گئے. ایک ہفتہ گزر گیا, بکیا گم سم کمرے سے باہر نہ آئے, شیشہ دیکھے روئے, نہ کھائے نہ پیے نہ بولے. ماں باپ حوصلہ دیں اور یہی کہیں کہ بیٹا پھر آ جائیں گے بال, صبر کرو بس کرو, کوئی بات نہیں. آگے سے بکیا کہ یہی تو بات ہے کہ کوئی بات نہیں, کوئی غیر کرتا تو کوئی بات نہیں, بھائی نے یہ حال کیا. ایک ہفتے کے بعد سوشل میڈیا پر وائرل اور واٹس ایپ میں مختلف گروپس میں باپ کو آ گئے. باپ دیکھ کے اپنا سر پیٹتا ہے, کہتا ہے یہی تو ڈر تھا, یہ ہو ہی گیا آخر. باپ نے بیٹی کو لیا, سیدھا کوٹ لکھپت پولیس اسٹیشن آ گیا اور آ کر ایس ایچ او کو ساری بات بتائی, ایک پرچہ درج کروایا, خود مدعی بنا اور باقاعدہ اس میں 4 ملزمان کو نامزد کیا, ایک قاسم, دوسری بھابھی یعنی کہ معصومہ, ایک رشتہ دار سمیر, اور جو چوتھا نام ہے وہ بڑا عجیب و غریب نام ہے, لکھا گیا ہے ایف آئی آر میں گنگر عورت. اب یہ پتہ نہیں کیا درج کیا ہے انہوں نے. پولیس ریڈ کر کے چاروں کے چاروں کو گرفتار کر لیتی ہے اور تھانے لے آتی ہے, تفتیش کرتی ہے, اور تفتیش کے بعد پولیس نے یہ بتایا کہ موبائل ہماری کسٹڈی میں ہے, البتہ وہ تمام کی تمام جو وائرل ہوئی ہیں وہ ہم نے برآمد بھی کر لی ہیں. ایس ایچ او پوچھتا ہے قاسم سے کون سی تصویریں اور تمہارے پاس آئی تھی بھائی تمہاری بہن کی, دکھاؤ, بتاؤ کہاں ہے, کس کے موبائل میں. ان بہت سے سوالات کا جواب قاسم نہ دے پایا اور قاسم کے پاس قصہ المختصر ایسا کوئی مواد, کوئی ویڈیو, کچھ تھا ہی نہیں جس کے متعلق الزام لگا کر, جس کی ایما پر, جس کو بنیاد بنا کر بہن کو کیا تھا, ایسا کوئی مواد تھا ہی نہیں. یہی بیان پولیس کا ہے کہ کوئی بھی تصویر نہیں ملی قاسم سے, اور نہ ہی ہماری تفتیش میں کوئی ایسی بات سامنے آئی ہے جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ بکیا بطول کا کسی بھی غیر لڑکے سے کوئی تعلق تھا. یہ سب بے بنیاد الزامات ہیں, ان میں حقیقت کچھ بھی نہیں, محض شک کی بنیاد پر بھائی نے یہ سب کچھ کیا. مجھے بڑے افسوس کے ساتھ یہ میسج دینا پڑ رہا ہے, خدا کا واسطہ ہے, اللہ رسول کا واسطہ ہے, یہ آپ لوگوں کو کیا دورے پڑتے ہیں, کیا دماغ خراب ہو جاتا ہے آپ لوگوں کا کہ آپ لوگ اپنی اس بہن کو بھول جاتے ہیں جس کے ساتھ آپ پلے بڑے ہوتے ہیں, نوالے کھائے ہوتے ہیں, سوئے اٹھے بیٹھے دکھ سکھ شیئر کیے. بیویاں آ جاتی ہیں, آپ لوگوں کو تکلیف شروع ہو جاتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ معصومہ نے کروایا, لیکن معصومہ برابر کی شریک ہے, بنا رہی ہے کھڑے ہو کے, بجائے منع کرنے کے بھائی کے کہ نہ ظلم کر بھائی اپنی بہن پہ. معصومہ بھی تو کسی نہ کسی کی بہن ہے نا, کسی کی بیٹی ہے نا, پہلے اس کے ساتھ بازاروں میں جاتی ہے, پھر اس کو کھڑی ہو کے مروا رہی ہے. مجھے اس بات کا جواب دیجئے کہ کون سا انوکھا رشتہ یا انوکھی کوئی آ جاتی ہے آسمان سے اتر کے بیوی جس کے کہنے پر بہنوں کو ذلیل کر دیا جاتا ہے. اب اس کیس میں معصومہ نے کروایا ہے, رشتہ داروں نے کروایا ہے, کس نے کروایا, کیوں کروایا, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن کیا بھائی اندھا گونگا بہرا نکما پاگل ہو چکا تھا؟ شکریہ.